پورے الہم اور تین مرتبہ سور اخلاص تلاوت تمام ملت شہدا کے لیے حاضرین محفل کے تمام لواحقین کے لیے اور وہ زوالین سید الشہدا جو ہمارے درمیان میں رہے جس طرح خوش سور فاتحہ اور دعا کرنے والا کوئی نہیں سنی انہوں نے ہم سب کے لیے بالخصوص شاہد جعفر شاہد جعفر صاحب اور اپنے تمام لواحقین کے لیے سور الہم اور تین مرتبہ سور اخلاص تلاوت جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کا دن منسوخ ہے جناب اسران حضرت مسلم علیہ السلام کی شہادت کے حوالے سے، تو ان کی شہادت کے حوالے سے مرسی کے چند اشعار ایک دفعہ درود بھیجے محمد والے محمد اللہم صلی علی محمد والے پردیسی میں مسلم کے یتیموں پہ جفا ہے، پردیسی میں مسلم کے یتیموں پہ جفا ہے، دریا پہ پڑے قتل ادولے کے چلا ہے، چھوٹا تو بڑے بھائی کا منہ دیکھ رہا ہے، زور اس کو مدد کا نہیں مشغول بکا ہے، زور اس کو مدد کا نہیں مشغول بکا ہے، بے رحم کے قابو میں ہے دو نازوں کے پالے، ہر سونے گرا ہے کہ کوئی آ کے بچا لے، ہر سونے گرا ہے کہ کوئی آ کے بچا لے، چھوٹے کو بڑا بھائی ہے بڑے بڑھ کے بچاتا، ہر باری ہے مصحف کی طرح بیچ میں آتا، رو دیتا ہے کچھ کہنے کا موقع نہیں پاتا، بے ساختہ ایک بازو باں پر ہے یہ لاتا، بے ساختہ ایک بازو باں پر ہے یہ لاتا، سن حال غریبوں کا خدا کے لیے دولے، کبھی نہ آئے تو قسم لے، اب ہم تیرے گھر میں کبھی آئے تو قسم لے، کچھ گھر میں تیرے چین نہیں پایا ہے ایسا، توڑا ہے فقط پانی سے پاکا کئی دل کا، خود آئے نہیں خود آئے نہیں کہ تیری زوجہ نے تمنا، حجرے بے نمازیں ہیں پڑھی اور کیا کیا، حجرے بے نمازیں ہیں پڑھی اور کیا کیا، ہمیں بچے ہیں تو اپنی بزرگی پہ عمل کر، تک سیر جو کچھ ہم سے ہوئی وہ خدا حل کر، تک سیر جو کچھ ہم سے ہوئی ہو وہ بحل کر،
جرمی ہے بن پوچھے جو آئے ہیں تیرے گھر حجرے میں رہے شب کو بھی بیدار برابر کرتے ہیں پھٹے گے سوکھی چیتلی لگی پر گے سو پھٹے گے سو کھلے تلی لگی ہم پر تکلیف بہت دے چکا اب چھوڑ ستم گر ہائے تکلیف بہت دے چکا چھوڑ ستم گر جنگل میں کہیں بیٹھ کے ہم روئیں گے ظالم ہائے منہ کر کے تیرے گھر کو اب نہیں سوئیں گے ظالم ہائے منہ کر کے تیرے گھر کو نہ اب سوئیں گے ظالم سنتا نہ تھا مظلوموں کی ایک بات ستم دیتے تھے نزاز ہو جائے حارس کو وہ بڑھ کر ہائے دیتے تھے نزاز ہو جائے حارس کو وہ بڑھ کر جانتے تو کبھی آتے نہ تیرے گھر میں ہم یوں مہمانوں کو اپنے تو بچاتی نہیں مادر ہے چھڑوا دے کے پکڑے ہوئے ظلموں کو عدو ہے ہے جو کچھ ہے سو تو ہے اے اما نہیں بابا نہیں جو سو ہے سو تو ہے بالوں کو بکھیرے ہوئے وہ مومنہ تھی ساتھ مظلوموں کو ظالم سے چھڑاتی تھی وہ خوش ہے کہتی تھی خدا کے لیے کیا کرتا ہے بدزاد گہ پاؤں پہ سر رکھتی تیرے گھر باندھی تھی ہاتھ ہے گہ پاؤں پہ سر رکھتی تھی گئے باندھتی تھی ہاں بس بس کے زمین اب تو ہلی جاتی ہے ظالم زہرا مجھے سر ننگے نظر آتی ہے ظالم ہے بس بس کے زمین اب تو ہلی جاتی ہے ظالم ہے زہرا مجھے سر ننگے نظر آتی ہے ظالم مسلم کے جو قص درود بھیجے محمد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي خلق ما يشاء ويحكم ما يريد هو العليم اللطيف خبیر وليس له شريك ولا مثيل ولا نظير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورحمة للعالمين سيدنا ومولانا
أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في القرآن الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صلوات محمد. اللهم صل سورہ ابراہیم میں ارشاد الہی ہو رہا ہے کہ اللہ کے دنوں کی یاد کو قائم کرو، چونکہ ان دنوں میں بڑی نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو بہت بڑے صبر کرنے والے اور شکر کرنے والے ہیں. یہ اللہ کے دن، یہ اللہ کے ایام جس کی طرف قرآن مجید نے اشارہ کیا ہے. کل میں نے سلسلہ گفتگو یہاں پہ آ کے چھوڑا تھا کہ کربلا ایک درسگاہ ہے، ایک ادارہ ہے، اور دنیا میں ہر ادارے میں کچھ نہ کچھ سبق دیا جاتا ہے. لیکن امام حسین نے اپنی زندگی میں اور کربلا کی ایک دوپہر میں جتنے سبق دے دیے، وہ صبح قیامت تک عالم انسانیت کے لیے بہت کافی ہے. چاہے وہ صبر کا سبق ہو، چاہے وہ شکر کا سبق ہو، چاہے وفا کا سبق ہو، چاہے شجاعت کا سبق ہو، چاہے قوت ارادی کا سبق ہو، چاہے وہ شہادت کا سبق ہو. میں ان شاء اللہ تذکرہ کروں گا ایک سبق کے بارے میں، تاکہ پتہ چلے کربلا کتنی عظیم درسگاہ کا نام ہے. اسی انسٹیٹیوشن میں، اسی ادارے میں حسین نے سبق جو دیا، اس کا مقصد یہ ہے کہ انسان پہچانے کہ زندگی کا بندگی سے رشتہ کیا ہے. دنیا کے ہر مذہب میں خدا کو یاد کیا جاتا ہے، اسلام میں خدا کو یاد رکھا جاتا ہے. ایک لمحے کے لیے خدا نہیں چاہتا، اسلام نہیں چاہتا کہ بندہ خدا سے الگ ہونے پائے. ہر وقت ذہن میں خدا رہے، خدا رہے، خدا رہے، خدا رہے. اس لیے آپ دیکھ لیجئے، کبھی کبھی خدا کو یاد کرنا ہو رہا ہے. اور ہماری اسلامی تہذیب، اسلامی آداب میں کیا ہے؟ ہر وقت خدا ذہن میں رہے. جب ہر وقت خدا ذہن میں رہے گا، انسان کی زندگی بغیر حکم خدا کے آگے نہیں بڑھ پائے گی. وہ پہچانے گا کیا کر رہے ہیں، کیا نہیں کر رہے ہیں. یہ وجہ کہ آپ دیکھ لیجیے، آیت اللہ نور اللہ شوستری رحمہ، جو آگرہ میں دفن شہید ثالث کے نام سے ساری دنیا میں جانتی ہے، ان سے کسی نے سوال کیا، یہ بتائیے کہ جب ہم مصلی پہ آتے ہیں تو ہمارے ذہن سے خدا نکل جاتا ہے. ایسے وہ خدا یاد ہے، خدا یاد ہے، خدا. جسے نماز پڑھنا شروع کیا، شیطان کا سارا زور لگ گیا، یہی خدا یاد نہ کرنا. وہ جی، وہ غریب بات کہی، کیا کہنا، ہری بھاری ہوتا ہے، مر جاتے وہ. لیکن بات یہ ہے کہ تم نے زندگی کے ہر قدم پر اللہ کو اپنے سے الگ رکھا. جب کاروبار کر رہے تھے اور خدا یاد آئے گا تو کاروبار بیماری کیسے ہوگی؟ جب دوستوں بیٹھے خدا کو بھول گئے، ورنہ دوستوں کو مذاق کیسے اڑے گا؟ زندگی میں تم نے خدا کو الگ رکھا تھا تو اللہ نے آبار دی. زندگی میں تم نے ہم کو چھوڑ دیا، بندگی میں ہم تم کو چھوڑ دیا. اور ہر قدم پہ خدا کو یاد رکھتے تو مصلی کو بھی خدا یاد رکھتا. ایک صلوات پڑھے محمد. یہی وجہ ہے کہ کوئی لمحے حیات تمہارا یاد ہے خدا، الگ نہ خدا یاد ہے، خدا یاد ہے. اور جانے دیجیے، توجہ چاہتا ہوں، یہی وجہ ہے کہ ہنگامی حالات میں پروردگار نے اپنے کو بندوں سے الگ نہیں رکھا ہے. کربلا کا سبق سمجھ لو، بھوکے پیاسے آئے، ارے ہاں جی کھانا کھانے بیٹھ گئے، بھوک لگی ہے، کہ نہیں، کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ کہو، ہے کہ نہیں، اللہ کو یاد کرو تو شروع اور آگے بڑھ جائیے. ارے پیشاب لگا ہے، بہت تیز لگا ہوا ہے، کہ پیشاب کرنے سے پہلے دیکھو قبلہ رو تو نہیں ہو، پوچھ بک قبلہ تو نہیں ہو،
ایسے ہنگامی حالات میں بھی خدا نے روک کے اپنی طرف متوجہ کیا. بھوک لگی ہے کھانا کھاؤ, اللہ کا نام لے لو تاکہ اللہ کے نام کی برکت سے حلال کھاؤ گے حرام نہیں کھاؤ گے. پیشاب کرنے بیٹھے قبلہ رو تو نہیں ہو, کچھ وقت قبلہ تو نہیں دیکھ کے بیٹھو. ان زحمتوں میں بھی اللہ نے اپنی یاد پر اس لیے زور دیا کہ راحتوں کا پیغام ذہن سے نکل جاتا ہے مگر زحمتوں کا پیغام ہمیشہ یاد رہتا ہے. یہی وجہ تھی عزیزان گرامی کہ رسول اللہ ساری زندگی اہل بیت کو پہچنواتے رہے, مکے میں پہچنوایا, مدینہ پہچنوایا, لیکن اس لیے شاید دنیا راحتوں کا پیغام بھول جائے. یہی وجہ تھی غدیر کے میدان میں, تپتی دھوپ میں, تپتے صحرا میں, سوالات کے مجمع میں علی کی ولایت کا اعلان کیا. جب تک غدیر کی زحمت یاد رہے گی علی کی ولایت بھی یاد رہے گی. جو پیغام آرام کے ماحول میں ہوتا ہے شاید ذہن سے نکل جائے, جو تکلیف و اذیت کے ماحول میں ہوتا ہے یاد رہتا ہے. جب جب دھوپ یاد آئے گی, جب جب سوالات کے مجمع یاد آئے گا, جب جب گرتے ہوئے پسینے یاد آئیں گے, نبی کا خطبہ یاد آئے گا, اور یہ بھی یاد آئے گا نبی نے کہا تھا من کنت مولاہ فحاد علی مولا. ایک صلوات پڑھیں محمد. تو راحتوں میں لگ رکھا ہے توجہ, نہ زحمتوں میں. جانے دیجیے ماشاء اللہ آپ تو نمازی ہیں, آپ بچوں کے پاس بس کر رہا ہوں. ایک قرآن کا سورہ ہے سورہ جمعہ, اس میں آپ دیکھ لیجیے یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم. جب تم کو جمعے کے دن پکارا جائے تو چھوڑ دو کاروبار, چھوڑ دو بزنس, چھوڑ دو اسکول, چھوڑ دو ادارہ, چھوڑ دو گھر, نکل پڑو جمعے کے لیے. اور اس کے بعد کیا کرو؟ چھٹی چھٹی کرو, اس کے بعد منتشر ہو جاؤ فرض الہی کی تلاش میں. بہت کو سمجھ گیا. جب چھڑوایا تو کا کاروبار کہا یا ایھا الذین آمنوا من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع بیع شرا خرید فروغ, چھوڑو دوڑ گو نماز کے لیے. یہ پروردگار کہہ دے پلٹاؤ دکان کی طرف, پلٹاؤ اسکول کی طرف, پلٹاؤ دفتر کا نہیں, اب نماز کے بعد منتشر ہو جاؤ فضل الہی کی تلاش میں. یعنی پروردگار نے نماز کے پہلے کاروبار کو کاروبار کہا اور نماز کے بعد کاروبار کو فضل الہی کہا, تاکہ اندازہ ہو جائے کہ کاروبار کاروبار رہے گا اگر نماز سے الگ ہو جائے, کاروبار فضل خدا بن جائے گا اگر نماز ہو جائے. یہی وجہ ہے کہ کاروبار میں گھاٹا بھی ہے نقصان بھی ہے, فضل الہی میں برکت ہی برکت ہے نقصان نہیں. ایک صلوات پڑھیں محمد. یہاں کاروبار کا وہاں فضل الہی کا. اب بندگی کے بعد زندگی کے راستے پر آئے ہو تو برکت ہی برکت ہے, خیر ہی خیر ہے. بندگی زندگی الگ نہیں ہو رہی نا, پہچان رہے ہیں. ایک سوال پڑھ بھی کہ محمد والے تو اسلام کا آغاز ہے بندگی. اور کمال کیا ہے؟ کمال ہے سپردگی. میں اس لفظ کو واضح کروں گا تاکہ بچے پہچانے. اسلام کا آغاز ہے, اسلام کے دو معنی ہیں, ایک معنی ہے سر جھکانا اور ایک معنی ہے سب کچھ اللہ کے حوالے کر دینا. یہ بھی اسلام ہے, وہ بھی اسلام ہے. یہ آغاز اسلام ہے, وہ کمال اسلام ہے. آغاز اسلام ہے عبادت اور کمال اسلام ہے شہادت. میں جبیر جلال رحم دعا کی تھی ربنا وجعلنا مسلمین لک, دیوار کعبہ اٹھا رہے ہیں اور جناب ابراہیم جس پتھر پہ کھڑے ہو کے دیوار اٹھاتے تھے وہ مکان نہیں میں موجود ہے. تاریخ لکھتے ہو پتھر خود بخود بلند ہوتا تھا, لفٹ ہوتا تھا, اٹھتا تھا. اب دیوار اتنی اونچی ہوئی جناب اسماعیل کے رہے پتھر, ابراہیم دیوار اٹھا رہے پتھر اور بلند ہوا. اب دیوار اونچی ہوئی پتھر اوپر رکھنا ہے اور قدم کے نیچے جو پتھر ہے ان کو بلند کرنا پڑتا. یعنی پتھر جانتا تھا ابراہیم کو کہاں تک پہنچنا ہے. لفٹ ایک دو اہل ویلا کا مجمع ہے.
يعني پتھر بھی پہچانتا ہے کہ کہاں تک جانا ہے اس کے معنی ہے کسی عام پتھر کا نام نہیں ہے یہ کعبے کا پتھر ہے کعبے کی دیوار کا پتھر پہچانتا ہے یہی وجہ تو تھی کہ لاکھوں ہزاروں آئے کسی کے واسطے در نہ ہوا وہ جب خلیل کی وارث آئی تو دیوار کعبہ کا در ہوا ایک صلوات پڑھیں محمد وآل جب دیکھا ہوتا کہ وارث ابراہیم آ رہی ہے دیوار نے پہچان کے در بنا دیا اس سوال سے ملک محمد وآل تو اسلام کا آغاز بندگی توجہ اچھا تو تحصیب چالو دے دوں اور کمال کیا ہے سپردگی تسلیم ابراہیم اسماعیل دیوار اٹھا ربنا وجعلنا مسلمین لک اے پروردگار ہم کو مسلمان بنا لے کیا ابراہیم نماز سے پتہ کون سا اسلام بھائی ہے کون سا اسلام ربنا وجعلنا مسلمین دونوں کہہ رہے ہیں باپ بیٹے دونوں ہم کو مسلمان بنا لے ہم کو بنا لے مسلمان مسلمان بن جائیں اچھا ٹھیک ہے اس ابراہیم جس اسلام کی دعا کر رہے ہیں یہ آغاز اسلام نہیں ہے یہ کلمے والا اسلام نہیں ہے یہ نماز والا اسلام نہیں ہے یہ کمال اسلام ہے اسلام کے معنی پہچان یہ کمال اسلام ہے یہ معراج اسلام ہے اور جب باپ کے خواب میں دیکھا کہ بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں اور امیر بولتے ہیں تو کہا بیٹا تمہیں کیا ہے قصد تجدونی انشاءاللہ من الصابرین اے بابا اسے آپ کر دکھائیے ہم کو صبر کرنے والوں بابا جی حکم خدا ہوا واقعہ مشہور ہے قرآن موجود ہے باپ اللہ کے بیٹے کو چھری کے نیچے لٹا دیا پٹی کھولی دیکھا کہ ابراہیم اسماعیل کھڑے ہوئے ہم اور آپ حضرت خوش ہوتے حکم خدا پہ عمل ہو گیا بیٹا بچ گیا حکم خدا عمل ہو گیا بیٹا بچ گیا ابراہیم کانپنے لگے اللہ اکبر کیا بندے پروردگار اے پروردگار کیا قربانی قبول نہیں ہوئی حوصلہ تو پہچانی ہے اے پروردگار کیا قربانی قبول نہیں ہوئی قربانی قبول ہو گئی فبائدین آہو بے زبین عظیم ہم نے اس قربانی کو ایک عظیم قربانی بدل دیا ہے ہم نے چینج کر دیا اس کو ایک بڑی قربانی فبائدین آہو بے زبین عظیم اچھا قربانی بدل گئی تمہاری قربانی قبول بھی ہو گئی اب قرآن نے کہا فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ جب باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹا دیا تو آپ سنو کر دیئے ایک صلاح بھی جائے محمد وآلِ محمد جب باپ نے بیٹے کو منہ کے بل لٹا دیا پیشانی کے بل تو قرآن کا فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ باپ بھی مسلمان ہو گیا بیٹا بھی مسلمان ہو گیا دعا اسلام کی تھی نا ہمیں مسلمان بنا لے مگر اسلام کی کب ملی سنت جب بیٹے کو لٹا دیا فلما اسلم وتلہ دونوں مرضے تسلیم میں آ گئے دونوں مرضے سے مدری میں دونوں مسلمان ہو گئے اب پتہ چلا یہ اسلام نماز روزے والا نہیں اسلام قربانی والا اسلام ہے اسی لیے شاعر مشرق علامہ اقبال نے کہا تھا یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا ایک صلوات پڑھیں محمد والے اقبال جس اسلام کی بات کر رہا ہے وہ کمال اسلام شہادت یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا یہ آغاز اسلام نہیں یہ کمال اسلام توجہ ہونا لفظ کہہ دوں ابھی آپ کے کام آ جائے گا تو قرآن نے کیا کہا ہم نے بدل دیا اس کو اب سارے مسلمان کہتے ہیں کہ جس ذبح عظیم سے اللہ نے اسماعیل کے قربانی کو بدلا ہے وہ ذبح عظیم ہے کیا وہ کہتا ہے وہ بکرا جو آیا تھا وہ تھا ہمیں عظیم اس سے بڑی قربانی ہونی چاہیے بکرا کیا ہے نبی کے مقابلے میں تو افت العام میں دعا لکھی ہوئی ہے اگر بخار شدید ہو جائے تو آپ دعا پڑھتے پڑھتے بکرے کو ذبح کر دیجئے بکرے کو صدقہ کر دیجئے بخار ہو جاتا ہے ایک صاحب علاقہ بیمار تھا انہوں نے دعا پڑھی بکرے کو ذبح کر دیا ایک صاحب کا بکرا ہی پڑ گیا بیٹے کو ذبح کریں گے بکرا قربان ہوگا بیٹے میں اسماعیل کا بدل کون سی بڑی قربانی آئے میں دعوت فکر دے رہا ہوں حالانکہ میرا موضوع یہ نہیں ہے جائیے پڑھیے سورہ صافات قرآن کے سورہ بڑا مشہور سورہ ہے
اس میں اللہ نے پوری تفصیل کے ساتھ باپ بیٹے کی قربانی کا تذکرہ کیا ہے, اور اس میں جناب ابراہیم کے دونوں بیٹوں کا ذکر ہے, جناب اسحاق کا بھی ذکر ہے, جناب اسماعیل کا بھی ذکر ہے. اسحاق کی بھی قربانیاں ہیں. جب یہودی کہتے ہیں وہ جناب اسحاق کی تھی, اسحاق کہاں تھے؟ وہ شام میں تھے, قربانی مکے کی بھائی, جناب اسحاق تو شام میں تھے. کیا تعلق جناب اسحاق سے اس کا تاریخی اعتبار سے؟ یہ بات ہی غلط ہے. جناب اسحاق کی قربانی, خیر تاریخ پڑھتے ہوئے اندازہ ہوگا. تو جناب اسحاق کی قربانیاں ہیں. قرآن کہتا ہے بے کرب العظیم, کسی بھی عظیم کیا ہے ابھی چلو, بے کرب العظیم اسحاق بڑے کرب اور بے چینی کے ساتھ گزرے. کرب کہتے ہیں بے چینی کو, عظیم بڑے کرب کے ساتھ اسحاق نے اپنی زندگی گزار لی. اور جب اسماعیل کا ذکر آئے نے کہا پر بلا العظیم, ہم نے اسماعیل کا کھلا ہوا امتحان لیا. متوجہ ہو گیا؟ اسحاق کے واسطے لفظ کرب آیا ہے, اسماعیل کے واسطے لفظ بلا آیا ہے. قرآن نے کہا ہم نے بدل لیا ذیب عظیم میں, اب کرب کو بلا سے ملا لو, وہ کربلا کی قربانی ہے, اسے ذیب عظیم کہہ رہے ہیں. صلوات پڑھے محمد والے. کرب اور بلا ہے اور کچھ نہیں ہے. ایک اور پھر سوال بکے محمد والے. تو زندگی اور بندگی کا رشتہ اثر ہے اور ٹوٹ نہ پائے. ہم زندگی کیا ہے, بندگی اصل زندگی کیا ہے؟ اللہ نے ہم کو زبان دی, اللہ نے ہم کو کان دیے, ہاتھ پاؤں دیے, پیسہ دیا, اولاد دی, یہ کیا ہے؟ اس کا نام زندگی ہے. ہم چل رہے ہیں, پھر رہے ہیں, بول رہے ہیں, کھا رہے ہیں, اس کا بھی جو کچھ اللہ نے ہم کو دیا اس کا نام زندگی ہے. اور اسی سب کو اللہ کی راہ میں لگا دینا یہی بندگی ہے. اس سے آسان ہے, جو کچھ اللہ نے ہم کو دیا یہی زندگی ہے, اور اللہ کی دی ہوئی چیزوں کو اس کی راہ میں لگا دینا یہی بندگی ہے. تو دعا کہ پروردگار ہے مسلمان بنا لے. اللہ نے کہا فلما اسلما وتل للجبین, دونوں منزل تسلیم میں آ گئے, باپ بھی مسلمان ہو گیا, بیٹا بھی مسلمان ہو گیا. جس وقت جناب ابراہیم نے دعا کی تھی ان کی عمر تھی 110 سال, اور جناب اسماعیل کی دعا تھی 13 برس یا 11 برس, یہ نابالغ تھے. اور اللہ نے دونوں کے اسلام کو قبول کر لیا. اے پروردگار, بوڑھا باپ تو بزرگ ہے, وہ بالغ ہے, اس کو قبول کر لے اس کا اسلام. یہ کیا کہ ہم نے دونوں کو اسلام کو قبول کر لیا, کیا تیری نگاہ میں نابالغ کا اسلام قابل قبول ہوتا ہے؟ 13 برس کے اسماعیل کا اسلام تو سمجھ میں آ جائے, اور ذو العشیرہ کے 13 برس کے علی کا اسلام آج تک سمجھ میں نہیں آیا. اور اس لیے سمجھ میں آنا چاہیے کہ دونوں کا کعبے ہی سے رشتہ ہے. وہ معمار کعبہ ہے, یہ مولود کعبہ ہے. معمار کعبہ ہے, یہ مولود کا معمار کا مرتبہ اور ہے, مولود کا مرتبہ اور ہے. نابالغ کا اسلام, قرآن کہتا ہم نے مسلمان مان لیے ابراہیم جیسے بوڑھے کو بھی, بزرگ کو بھی, اور اسماعیل جیسے نابالغ کو بھی. کوئی نہیں کہتا اسماعیل کا اسلام قابل قبول ہے, وہ 13 برس کے تھے. یہ قرآن کی سند ہے, قرآن نے آواز دی. سند کے اعتبار سے عمر نہیں دیکھی جاتی, اخلاص سے عمل دیکھا جاتا ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے. اسلام اللہ اسلام اللہ, یہ آج جو اکثر سنا کرتے ہیں آپ مولانا کائنات کے باپ کے بارے میں کہ معاذ اللہ میں کلمہ نہیں پڑھا تھا, استغفر اللہ ربی. یہ جانتے روایت کہاں کی ہے؟ یہ بخاری شریف کی روایت, اور اس کے راوی یہودی ہے کوئی. وہ کہتے ہیں رسول کا آخری وقت تھا, ابو طالب کا آخری وقت تھا, رسول پہنچ گئے. چچا آپ تو مسلمان ہو جائیے, چچا آپ تو کلمہ پڑھ لیجیے. چچا بیٹا آپ کیا بقول غالب آخری وقت میں کیا خاص مسلمان ہو گئے؟ کوئی نہیں تھا, چچا مسلمان ہو جائے گی. جب وہاں کوئی نہیں تو آپ نے سن لیا, کوئی نہیں تھا, چچا تھا بھتیجا تھا, دونوں میں باتیں ہو رہی ہیں, سن لیا سب نے. کیا ابو طالب نے انکار کر دیا؟ ارے بات جب کوئی سنا کیسے آپ نے؟ اب پتا چلا جو سننا ہوتا ہے سن لے, نہیں سننا ہوتا نہیں سن لو.
جہاں کوئی نہیں تھا اس بات کو سن لیا، جہاں سوا لاکھ کا مجمع تھا وہ آج تک یاد نہیں. ایک صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. مسلمان ہو جائیے مسلمان. استغفر اللہ ربی بات ہوں ایک لفظ میں کہہ دوں بچے کو پہچانے. دیکھیے میں بڑا موضوع میں بتا رہی ہوں جب میں کہنا چاہتا ہوں الگ ہٹ کے. آج سے تقریباً 25-30 سال پہلے اخبار میں خبر چھپی سعودی عرب سے، جب بادشاہ نے کہا کہ بھائی ہم کو تم لوگ خادمین حرمین شریفین کہو، ہم کو نہ تم سلطان کہو نہ خلیفۃ المسلمین کہو نہ جل جلادہ کہو نہ جاں پناہ کہو، ہم کو تم لوگ کہو خادم. سلطان ہیں وہ سعودی عرب کے، بادشاہ ہیں وہ، خلیفۃ المسلمین ہیں وہ، مگر فخر کرتے ہیں خادم ہونے پر. ہم خادمین حرمین شریفین ہیں. اس کے بعد انہوں نے محسوس کر لیا جو شرف خدمت میں ہے، جو شرف خلیفہ بننے میں نہیں ہے. ایک صاحب نے تحقیقی کتاب لکھی، ان ابو طالب مسلمان تو نہیں تھے پر ان کی خدمتوں سے انکار نہیں ہے. مسلمان نہیں تھے پر خدمت مسلم، مسلمان نہیں تو سروسز تھی ان کی، بڑے سروسز تھے. حاجیوں کے واسطے پانی کا انتظام کرتے تھے، زمزم میں کشمش میں جاتے تھے، بڑا استغفار کرتے تھے، مہینوں سے اللہ کر کے مہمان آ رہے ہیں بھوکے نہ جائیں پیٹر میں، ان کی خدمت سے انکار نہیں. آج دنیا ابو طالب کو معاذ اللہ کافر ماننے کے باوجود بھی ان کو خادم تو مان رہی ہے، اور آپ نے یہ کہا ہم کو خلیفہ نہ کہو خادم کہو. کون سی خدمت انجام دے رہے بھائی آپ؟ کعبے میں جھاڑو لگا رہے ہیں آپ؟ اگر کعبے میں جھاڑو لگانے والا خادم حرمین ہو کے سب سے بڑا مسلمان ہے، کہ نبی کو پالنے کی خدمت کرنے والا بھیجے محمد. تو عزیزہ نگرامی، اسلام نے زندگی کو بندگی سے کہیں الگ نہیں، زندگی بندگی نہیں، ہر جگہ ہر جگہ. یا اللہ میں کہہ دوں اہل بیت تشریف فرما لیں، صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام، اللہم صل علی محمد وعلی محمد. آیت معصوم میں فرمایا ہے کہ دیکھو اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری پوری زندگی بندگی بن جائے تو بڑا آسان کام، ہر کام کے واسطے اسلام کا قانون معین ہے، اس کو نگاہ میں رکھو تمہاری پوری زندگی بندگی بن جائے گی. کھانا کھانا بندگی، بچوں میں رہنا بندگی، دوستوں ملاقات کرنا بندگی. ایک اسی بندگی کا ایک بڑا نازک دائرہ ہے کہ جہاں انسان پھسل کے الگ ہو جاتا ہے تو سارا مقصد حیات اس کا فوت ہو جاتا ہے. مزاح کرنا بہت بڑا ثواب ہے، مذاق کرنا اچھی چیز ہے، لیکن مذاق کرنا اچھا ہے مذاق اڑانا اچھا نہیں ہے. جو ہمارے حضور سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ تشریف فرما ہے، مولا کائنات بھی ہے، اصحاب کا مجمع ہے بیٹھے ہوئے. ایک عربی طبق میں لے کے کھجور آیا اور اس نے اللہ کے رسول اللہ کے سامنے رکھ دیا. مولا کائنات آشوب چشم گزرا تھے، آنکھ اٹھی تھی، پٹی بندی ہوئی تھی، بیٹھے ہوئے تھے. رسول اللہ نے کہا بھائی کھاؤ کھجور سب کوئی. اب رسول اللہ نے کھجور کھایا اور کھانے کے بعد اس کی گٹھلی کو مولا علی کے سامنے رکھ دیا. اب جو رسول رکھا تو سب وہی رکھنے لگے، کسی عمل میں اتباع ہونا ہو گٹھلی رکھنے میں پوری پیروی ہے. ارے حضور نے رکھ دیا یہاں تو سب رکھ رہے ہیں. جب کھجورے ختم ہو گئی تو رسول اللہ بھائی اب تم لوگ گنو کہ اب تک کتنی کھجورے کھائی. اب جب مولا نے اپنے سامنے ہاتھ مارا تو گٹھلیوں کا ڈھیر تھا کہ یا علی اتنی کھجور تم کھا گئے. رسول اللہ نے مزاق کیا، علی نے کیا کہا؟ بولے رسول اللہ ہاں میں کھا تو گیا، لیکن فرق یہ ہے کہ میں بغیر گٹھلی کے کھایا سب میں گٹھلی کے کھا گئے. سلام علیکم محمد علیہ وسلم. تو مذاق کیجیے مذاق، توہین مومن جائز نہیں. ایک آدمی نماز پڑھا رہا ہے مثال کے طور پر، اب آپ نے آ کے اس کے پیچھے پڑھنا شروع کر دیا، ہمیں کیوں نہیں پڑھتے کہ جائز نہیں.
آپ سخت رہے کہ پڑھیے چاہیے تبلیغ وعدہ کیجیے تاکہ اس کا احترام رکھا. اسلام اتحاد و محبت چاہتا ہے, انتشار نہیں چاہتا. ایک صلوات پڑھے محمد والے. تو عزیزہ نگرانی بات مکمل ہو جائے, شرکت سے تفصیل کروں گا. تو اسلام کا آغاز ہے عبادت, اور کمال کیا ہے؟ شہادت. پوری انبیاء کی تعریف اٹھا کے آپ دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جناب ابراہیم نے اپنے بیٹے گلے میں شروع کی شروع نہیں چلی. قرآن نے کہا فَدَيْنَا أَخْبِزِ بِنْ عَظِيم, ہم نے اس قربانی کو بدل دیا ہے ایک عظیم قربانی میں. شرف جناب ابراہیم ہے کہ نہیں ہے؟ ارے اگر جناب ابراہیم تذکرہ نہ کرتے تو بیٹا چلو مکان میں نامے, اور کہتے لیٹ جاؤ, باپ کہتا کہ پوری تفصیل بتائی, میں خواب دیکھ رہا ہوں تمہاری کیا رائے ہے, بیٹے کا بابا حکم ہو رہا ہے. یعنی پوری تفصیل بتا کے لائے ہیں, کوئی نہ کہے کہ دھوکے میں لائے ہیں. آج دنیا یہ کہتی ہے جب معلوم تھا امام حسین کو کربلا جائیں گے شہید, کیوں گئے؟ پہلے ان کے دادا سے پوچھو کیوں گئے؟ یہ دلیل ہے. بے سمجھے بوجھے موت آئے اس کا نام ہلاکت ہے, جو سمجھ کے اور معرفت کے ساتھ آئے اسی کا نام شہادت ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد. مجبور کیا ہے حادثہ ہو گیا, کیا حادثہ ہو گیا؟ ہلاکت اسے کہتے ہیں. شہادت سمجھ بوجھ کے معرفت الہی کے ساتھ راہ خدا میں سے کھڑا تھا, شہادت ہے. بے سمجھے بوجھے آ جاتا ہے, شہادت نہیں ہے. سمجھ کے آ رہے ہیں ہاں حکم خدا پہ عمل کرنا ہے. یہ بھی تو قرآن سنت کی زبا نہیں ہوئے اور ذبیح اللہ کا لقب ہو گیا تاکہ اندازہ ہو جائے قربانی قبول ہو گئی. ایک صلوات پڑھے محمد والے. بس سچا مسلم وہ عزیزہ نگرامی جو کردار اور عمل کے اعتبار سے بھی اپنے اسلام کو ثابت کرے, اور اپنے باطنی اوصاف کے اعتبار سے بھی اپنے اسلام کو ثابت کرے. اہل بیت کی تعریف یہی ہے. اگر بس آخری فقرہ, اگر جناب ابراہیم یا اسماعیل کو مقام میں نہ لاتے نہ ذبح کرتے تو کیا ہوتا؟ ابراہیم کا مرتبہ گھٹ جاتا, مگر دین نہ بگڑتا, دین ویسے ہی قائم رہتا. اس قربانگاہ میں آنے سے ابراہیم کا شرف بڑھا ہے, اسماعیل کا مرتبہ بڑھا ہے, ابراہیم درجہ امامت پہ فائز ہو گئے بیٹے کو قربان کر کے, بیٹا قربان نہیں ہوا, اسماعیل ذبیح اللہ ہو گئے. یعنی ابراہیم اور اسماعیل کی قربانی سے ان کا مرتبہ بڑھا ہے. اگر قربانی نہ دیتے تو دین کا میں کوئی فرق نہیں, دین باقی رہتا. اہل بیت کی قربانی میں اور انبیاء کی قربانی کا فرق یہ ہے کہ جو قربانی دے کے اپنے مرتبے کو بڑھائیں اسے نبی کہتے ہیں, جو قربانی دے کے دین کو بچائے اسی کو حسین کہتے ہیں. ایک صلوات پڑھیں محمد والے. اگر ابراہیم نہ دیتے قربانی, اسماعیل نہ دیتے قربانی تو مرتبہ نہ ملتا, مگر دین بہتا, دین باقی رہتا. حسین اگر قربان گاہ تک نہ دے دین مٹ جاتا, شکل تباہ ہو جاتی. تو قربانی دے کے اپنے مرتبے میں اضافہ کرنا اور ہے, اور قربانی دے کے دین کو بچانا اور ہے. یہی وجہ ہے کہ سب پابند اسلام ہے, حسین محسن اسلام ہے. ایک صلوات پڑھے محمد والے. حسین نے ایسے ساتھیوں کا انتخاب کیا, ایسے جانبازوں کا انتخاب کیا کہ واقعی زبان کے مسلم نہیں کردار کے مسلم, اپنا نمائندہ بنا کے بھیجا جاؤ. 18,000 اہل کوفہ خط لکھے ہیں, مولا تشریف لائیے, موسم اچھا ہے, فضائیں اچھی ہیں. اور کچھ لوگ خط لکھا ہے امام کو بلایا بھی, آئیے تشریف لائیے. جناب سلیمان بن سعود خدائی قبیل مظاہر, ایسے لوگ غریب حمدانی لکھا تھا مسلم نے, اس نے بلایا لوگوں نے, سب تشریف لے ہیں. تین نام جو تاریخ میں ہیں, غریب حمدانی کے, خودی کے, اور ہانی میں اروپا کے, یہ خط کر تمام تذکر ہے, آئیے تشریف لے لیں. اور دو سر آخر میں دو شخصوں کو بھیجا ہے امام حسین کے پاس, اس وقت جب حسین مدینہ مکے میں حج کو عمرے سے بدل رہے, سعید و سیب آئے مولا خط شریف آپ کو بلانے کے لیے آئے. کہا مسلم کو بھیجا تھا, کہا مسلم کو بھیجا, کہا نہیں
اور وہی مسلم جن کو حسین نمائندہ بنا کے بھیجا تھا, کیا خیر مقدم ہوا ہے؟ 18,000 لوگوں نے دست مسلم بیعت کی ہے, حسین کا سفیر, حسین کا نمائندہ نبی کرانے کے چشم چراغ آ گیا. مجھے عزیز کو خبر ملی کہ حسین کا بھائی پہنچ گیا ہے, رنگ کوفہ بدل رہا ہے. اس نے فوراً ابن زیاد کو لباس اور عورتوں کا پہنا کے بھیج دیا, اور وہاں جا کر نقاب الٹی کا, دیکھو اگر کوئی حسین اگر کوئی مسلم کی حمایت میں قدر بڑھائے گا تو جدائی کر دوں گا سروتن میں, میں ابن زیاد ہوں. اب رنگ کوفہ بدل رہے ہیں, حالات متغیر ہو رہے ہیں, یہاں تک کہ اب جو مسلم مسجد کوفہ سے نماز پڑھا کر نکلے تو کوئی نہ رہ گیا تنہا مسلم. کوفے کی گلیاں تھیں, کرفیو لگا ہوا تھا, سناٹا تھا, ناکے بندیاں تھیں. مسلم جب وہ تنہا چلے جا رہے, چلتے چلتے ایک دروازے میں بیٹھ گئے اور ذکر الہی منسوخ ہو گئے. صاحب خانہ خاتون تھی, گھر کے باہر آئی, تم کون ہو؟ کیا تمہیں نہیں معلوم جب سے ابن زیاد والی کوفہ ہوا ہے کوفے کا رنگ بدل گیا ہے؟ پھر گھر جاؤ. مسلم نے کوئی توجہ نہیں دی. کہا تم سے کہتے ہو کہ گھر جاؤ, کوئی توجہ نہیں دی. کہا کیوں وہ توجہ نہیں ہوتے؟ مسلم نے کہا گھر تو وہی جائے جس کا کوئی گھر ہو, میں تو بے وطن ہوں, غریب الوطن ہوں, میں کہاں جاؤں؟ کہا اچھا تم ہو کون, بتاؤ تم ہو کون؟ کہا کہ میں ابو طالب کا بیٹا کیا بیٹا ہوں. لہجے کی شرافت سے پہچان گئی یہ مسلم نے آتی ہے, گر پڑی قلبوں پر. اے میرے مہمان ہمیں معاف کر دو, ہم نے تمہیں پہچانا نہیں, آؤ گھر کے اندر آؤ. تو گھر کے اندر لے گئی. یہ بڑی تفصیل نہیں سنانی ہے, میں بچوں کے تذکرے کے ساتھ تذکرہ باپ پکڑ لوں تاکہ تاریخ کو شکوان ہو رہے ہیں. رات بھر مسلم مہمان رہے, دسترخوان رکھا تو کوئی چیز نہیں جائے, ایک گوشہ تنہائی دے دے تاکہ ساری رات ذکر الہی میں گزار دو. مصلی پر تسبیح ہو, تحریر ہو, تمجید الہی میں مسلم مصروف رہے. جیسے ہی نماز صبح پڑھی تو انہوں نے کہا مہمان کہاں جا رہے ہو؟ کہا تیرے بیٹے نے خبر کر دی ہے کہ میں تیرے گھر میں مہمان ہوں, ابن زیاد کی فوج تیرے گھر کو گھیر رہی ہے, میں گھر سے باہر نکلنا چاہتا ہوں. کہ نہیں میرے مہمان, پہلے تجھ پر حملہ ہوگا, پہلے مجھ پر حملہ ہوگا, تجھ پر کون ہاتھ اٹھائے گا؟ کہ میں نہیں چاہتا ایسی مومنہ پر ہاتھ اٹھ جائے, یہ ہماری غلط کے خلاف ہے. اے مسلم, تم نے ایک مومنہ کا اتنا خیال کیا, کل یہی کوفہ ہوگا جہاں محمد کی نواسیاں, علی و فاطمہ کی بیٹیاں اور منادی کی ندا ہوگی, ہاذہی سبایا من بنات رسول اللہ, تماشائی و تماشا دیکھو, یہ اولاد رسول ہے جو قیدی بنا کے لائی جا رہے. جزاک ربک خیر جزا, خدا آپ کی آنکھوں پر رحمت نازل فرمائے. روئیے روئیے, محرم کی پہلی تاریخ ختم ہو چکی ہے, یہ دوسری کی شب لگی ہوئی ہے. پورا سال آپ رمضانی کا انتظار کرتے تھے, فاطمہ آ گئی ہے آپ کے آنسوؤں کو لینے کے لیے. ہاں ہاں, مسلم کا محاصرہ کیا گیا, کیا شجاعت تھی, کمر کے پٹکے میں ہاتھ ڈال کے پھینکتے تھے, فضا میں آتا دو حصوں میں بانٹ دیتے تھے, آخر دھوکہ دے کے مسلم گرفتار کیا, دارالعمار کوفہ میں آئے. شمر کہتا ہے اے مسلم, تم نے اپنے امیر کو سلام نہیں کیا. کہا سن, میرا امیر سوا حسین کے کوئی نہیں ہے. کہا مسلم, تمہارا آخری وقت آ گیا ہے, مجھے وصیت کرنی ہے. کہا ہاں ہاں, جب سے کوفے میں آیا ہوں مقروض ہو گیا ہوں, ہماری تلوار اور ذرا بیچ کے ہمارا قرضہ ادا کر دینا. کہ یہ نہیں ہو سکتا. کہا اور کیا وصیت ہے؟ اگر ہو سکے میرے آقا حسین کو خبر کر دو کوفے نہ آئے, کوفے والے با وفا نہیں ہیں. کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا, کچھ اور وصیت کرو, اگر ہو سکے تھوڑا سا پانی پلا دے. ایک جامع آیا, مسلم نے پانی پینا چاہا, دانت ٹوٹ کے پانی میں گرا, پانی ابھی مضاف ہوا, مسلم نے پانی پھینک دیا. دوسرا پیالہ آیا, لہو مل گیا اس میں, اسے پھینک دیا. تیسرا جام آیا, نہ پی سکے پانی, آواز دی اے پانی شاید تمہارے مقدر میں نہیں ہے. میرا دل چاہ رہا اے مسلم, تم نے اچھا ہوا کوفے میں پانی نہیں پیا, ورنہ تمہارا بھتیجا علی اصغر محشر میں تمہارا دامن پکڑ, اے چچا وقت آ کے آپ کو پانی مل گیا. جب میرے بابا نے سوال آپ کیا تو میرا گلا تیرے سے شوبا کا نشانہ بنا. روئیے روئیے, مجلس تمام ہو رہی ہے,
اربع ہزار مسلم کو دار الوالا کی چھت پہ لایا گیا. تاریخ لکھتی ہے ادھر مسلم کوٹے کی چھت پر ہے, ادھر حسین گزر رہے ہیں, ایک منزل آئی, ایک راستہ کوفے کو جانا تھا, اب بات ادھر پڑ گئی. کہا تھا یہ راہ کوفہ سے کچھ یاد آ گیا, ہمارا بھیا مسلم گیا ہوا تھا, ابھی تک پلٹ کے نہیں آیا. اچھا بات پریشان کیوں ہو, آؤ میرے قریب آؤ. حسین نے دست امامت عباس کے چہرے پہ پھیرا, عباس نے آنکھیں کھولی اور ایک اگڑائی لی, یہ اگڑائی لی, ابا کے بٹن ٹوٹ گئے. کہ عباس خیریت تو ہے؟ کہ میں نے جب منظر دیکھا, مسلم کی غربت دیکھی, ایک چھت پر مسلم کھڑے ہوئے ہیں, سر جھکائے ہیں, ظالم تلوار لیے کھڑا ہے. اے آقا جس قوت اعجاز سے یہ منظر دکھایا ہے, ہم کو وہیں پہنچا دیجیے تاکہ اپنے بھیا کو بچا لوں. حسین نے عباس مسلم عباس کا بدلا, عباس ٹھہرو ٹھہرو, اب ہاتھ پیرا چلو. کہ عباس اب دیکھو کیا دیکھو؟ کہ آقا میں دیکھ رہا ہوں مسلم سر جھکائے ہیں, دائنے رسول اللہ کھڑے ہیں, بائیں بابا علی کھڑے, اور چھت کے نیچے کوئی بی بی کالی چادر پہنے ہوئے. اے مسلم میں تمہارے سر کا نذرانہ لینے آئی ہوں, اے مسلم میرے حسین کا سر مجھے گود میں بعد میں آئے گا. سیدہ آ گئی ہے مسلم. جزاک ربکم خیر الجزا. بس ارواح بیضا. نو ذلحج کی شب تھی, روایت کہتی ہے دوسرے ذلحج کا 10 تاریخ تھی, مغرب کا دن تھا. میں نے چھت سے جھانکا تو کیا دیکھا کہ کوفے کے لوگ اور چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ خریداری کر رہے ہیں, مغرب کی تیاری کر رہے ہیں. مسلم کا دل بھر آیا, وہیں چھت سے آواز دی, اے کوفے والوں, ہمارے بھی 2 بچے اسی کوفے میں چھوٹ گئے ہیں, اگر کبھی مل جائے تو نانا کے روزے پہ مدینہ پہنچا دے دو. دو بچے مسلم کی تاریخ لکھتی ہے کہ ایک مسلم کی بیٹی عتیقہ تھی جو کربلا میں تھی, اور 2 بیٹے اور تھے جو حسین کے ساتھ تھے, اور 2 بیٹے گم ہو گئے. ابھی مرثیے میں آپ سن رہے تھے کیا گزری بچوں پر. ظالم نے بچوں کو رات بھر ستون خانہ سے باندھ دیا, اور وہ حارث بنون جب لے کے آیا ہے کہتا ہے تم میں کس کو ذبح کروں؟ تو بڑا بھائی کہتا ہے نہیں, مجھ سے چھوٹے بھائی کا خون نہ دیکھا جائے. چھوٹا کہتا ہے مجھ سے بڑے بھائی کا خون دیکھا جائے گا. بنون آگے بڑھا, بڑے بھائی کے گلے میں چھری چلائی, جس کو دریا میں ڈال دیا, سر کو رکھے رہا, چھوٹے بھائی کو ذبح کیا, بدن کو ڈال دیا. مگر مقتل کا فکر ہے رونے والوں, جب تک چھوٹے بھائی کی میت نہیں پہنچی بڑے بھائی کی لاش سطح دریا پر انتظار کرتی رہی. جیسے ہی چھوٹا بھائی پہنچا دونوں لاشیں بغیر ہو کے ڈوب گئی. چاہے چلتے وقت ماں نے کہا اے بیٹا دیکھو چھوٹے بھائی کو تنہا نہ چھوڑ. جزاک اللہ خیر. بس آخری فقرہ روز کی آپ مجلس تمام ہو گئی. اربا رضا ایک فقرہ کہتا, کوئی تصور کیجئے گا دل میں قرار ہو جائے گا. دیکھیے اگر کسی کو موت آ جائے, جزاک ربکم خیر الجزا, اگر کسی کو موت آ جائے ایک دن سکون ہو جاتا ہے, مر گیا موت برحق ہے. کوئی شہید ہو جائے دل کو سکون ہوتا ہے, شہید ہو گیا اللہ مرتبہ بڑھائے. اگر کسی کے بچے کھو جائیں تو زندگی گزر جاتی, انتظار باقی رہتا ہے. ابھی آ رہے ہوں گے, ابھی آ رہے ہوں گے, کہیں یہاں تو نہیں ہے, کہیں وہاں تو نہیں ہے. مسلم کی بیوہ کو بچوں کا انتظار رہا, بیوہ کو خبر نہ ملی کہ میرے بچے شہید کر دیے. قافلہ مدینے سے رہا ہو کر قافلہ شام سے رہا ہو کے مدینے پہنچ گیا, بیوہ مسلم بیٹھی ہے بیویوں کے ساتھ. ایک دن آئی سجاد, اے بیٹا سجاد, اے بیٹا سجاد, امام وقت میرے لال, بتاؤ ہمارے بچے کہاں ہیں جو کوفے میں اپنے باپ کے ساتھ گئے تھے. کہا چچی آپ آج کیوں پوچھ رہی ہیں؟ ایک زمانہ بچے گئے تھے. کہا بیٹا مجھے ایسا لگا میرے بچے قریب آ کہہ رہے ہو اما میرا آخری سلام لے لو, اما میرا آخری سلام لے لو. یہ سننا تھا جب میں سجاد کو کہا اے چچی ابھی تھوڑی دیر پہلے بچے کوفے میں دریائے فرات کے کنارے شہید کر دیے گئے. اے چچی اب بچوں کا انتظار نہ کیجیے گا. مسلم کی بیوہ نے کہا واہ غربتا واہ مظلوما واہ. سیعلم الذین ظلموا ای من قلبی ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون. پہلے والے محمد والے محمد کی مظلومیت کا واسطہ ہماری اس عزاداری کو قبول فرما, تمام حاضرین مجلس کی جان و مال و آبرو کی حفاظت فرما, ہمارے بچوں کو اس مغربی تہذیب کی میرا عربی سے محفوظ فرما, سب کو دین اہل بیت کا پابند بنا, ہماری ماں بہنوں کی توفیقات میں اضافہ فرما. پروردگار تمام علماء ذاکرین حسین کے قدار جہاں جہاں بھی سب ماتم بچھائے ہیں ان کی
ان کو ہر بلا ہر مصیبت سے محفوظ فرما، جو ذاکر مدعو شریف صاحب کو بیان کر سکے، ان کی مشکلات کو حل فرما، ان کی مصیبتوں کو دور فرما، ہمارے آنسوؤں کو رومال زہرا میں دکھا فرما، تمام بیماروں مریضوں کو بحق بیمار کربلا بحق بیمار مدینہ شفا کامل فرما. ماتم حسین پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، نام حسین آج بھی پانی کے ساتھ ہے، نام حسین آج بھی پانی کے ساتھ ہے، نام حسین آج بھی پانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، نام حسین آج بھی پانی کے ساتھ ہے، نام حسین آج بھی پانی کے ساتھ ہے، اکبر سینہ کو دل سے لگا کر نہ جان دو، اکبر سینہ کو دل سے لگا کر نہ جان دو، اکبر سینہ کو دل سے لگا کر نہ جان دو، بابا کا دل تمہاری جوانی کے ساتھ ہے، بابا کا دل تمہاری جوانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، اکبر سا نوجوان ہوئے اصغر سا بے زباں، اکبر سا نوجوان ہوئے اصغر سا بے زباں، اکبر سا نوجوان ہوئے اصغر سا بے زباں، جو ہے شہید تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، جو ہے شہید تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، اللہ کتنی تیز ہے اصغر کی تشنگی، اللہ کتنی تیز ہے اصغر کی تشنگی، اللہ کتنی تیز ہے اصغر کی تشنگی، مڑتی ہوئی نگاہ بھی پانی کے ساتھ ہے، مڑتی ہوئی نگاہ بھی پانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، عباس کہہ رہے ہیں سکینہ کی یاد میں، عباس کہہ رہے ہیں سکینہ کی یاد میں، عباس کہہ رہے ہیں سکینہ کی یاد میں، بیٹی چچا کی جان بھی پانی کے ساتھ ہے، بیٹی چچا کی جان بھی پانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر تشنہ دہانی کے ساتھ ہے، نام حسین آج بھی پانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا بے قصوں کا شہیدوں کا تذکرہ، پیاسوں کا بے قصوں کا شہیدوں کا تذکرہ، پیاسوں کا بے قصوں کا شہیدوں کا تذکرہ، اے فضل آنسوؤں کی روانی کے ساتھ ہے، اے فضل آنسوؤں کی روانی کے ساتھ ہے، پیاسوں کا ذکر دہانی کے ساتھ ہے، یا حسین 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 یا حسین
حسین یا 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 حسین کوفے میں گر گئے ہیں مسلم کے شہزادے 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 کوفے میں گر گئے مسلم کے شہزادے کوفے میں گر گئے ہیں مسلم کے شہزادے کوئی ذرا یہ جا کے کوئی ذرا یہ جا کے عباس کو بتا دے کوفے میں گر گئے شہزادے کوفے میں گر گئے ہیں مسلم کے شہزادے کوئی ذرا یہ جا کے کوئی ذرا یہ جا کے عباس کو بتا دے کوفے میں گر گئے ہیں مسلم کے شہزادے Yeah.
تو چاہے گڑ کیا دے تو چاہے گڑ کیا دے جو چاہے وہ سزا دے کوفے میں گر گئے ہیں مسلم کے شہزادے کوفے میں مسلم کے شہزادے کوفے میں گر گئے ہیں مسلم کے شہزادے کوفے میں گر گئے ہیں مسلم کے شہزادے مسلم کی دیوتے سیر سغرا تو ہے
منتظر سغرا تو ہے آئے اکبر یا سلامت ریم آسی سغرا تو ہے آئے اکبر یا منتظر سغرا تو ہے آئے اکبر یا آئے منتظر سغرا تو ہے منتظر سغرا تو ہے آئے اکبر یا آئے منتظر سغرا تو ہے آئے اکبر یا آئے منتظر سغرا تو ہے آئے اکبر یا آئے منتظر سغرا تو ہے منتظر سغرا تو ہے آئے اکبر یا آئے منتظر سغرا تو ہے سب سے پہلے حجرہ اکبر میں رکھتی ہے دیا سب سے پہلے حجرہ اکبر میں رکھتی ہے دیا اپنی نگری کو سجائے اپنی نگری کو سجائے منتظر سغرا تو ہے آئے اکبر یا آئے منتظر سغرا تو ہے آئے اکبر یا آئے منتظر سغرا تو ہے یا سیدی یا عباس یا ابو الفضل عباس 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 یا سیدی یا عباس السلام عليك يا بنت رسول الله فاطمة الزهراء سلام الله عليها السلام عليك يا حسن مجتبى السلام عليك يا حسين الشهيد السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء وأسراء بأرض كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا مغيث الشده والزوار في يوم الجزاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا صاحب الأصل والزمان الأمان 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 من فتنة الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك يا إمام الإنس والجان أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وآل محمد